ماشاءاللہ کافی اب آپ تشریف فرما ہو صلوات و عبادت جس سے چلا شریک بھی شریک ہوندہ ہے صلوات اچھی پڑی جاوے تا یقیناً درجات ودد میں گھٹ دے نہیں بلند صلوات پڑھو میں تک ریکویسٹ کیتی ہے کہ اے کناتا کھول چھڈو تے لوگاں نوں ہوا بڑی لگنی ہے انہاں دا فائدہ کوئی نہیں جے کوئی ہے مہربان ہے مہربانی کرے زیادہ چنگی گل ہی ہے جے بندیاں نوں بڑی حبس ہے شفقت کرسی چا کوئی جی کھلا چھڑو انہاں دے دے کوئی لیڈیز دا کوئی مسئلہ نہیں ہے کوئی پرابلم نہیں ہوا ہے کہ بندے بڑے پریشان ہیں اے جناب دا مزاج چند منٹ نوکری دے ہوئی ہے او بیٹا بہ جا تھلے نعرہ تکبیر تھک کے بیٹھے ہو گرمی بھی بڑی ہے احساس ہے تو میں اتنا کو پڑھنا ہے جتنا تسا برداشت کرنا ہے زیادہ میں لمبے پڑھنی نہیں میرا دل انجے کہ 12-14 منٹ میں پڑھ کے تو سلام کر جاؤں توجہ ہے جناب نعرہ تکبیر خالق حقیقی دا بلند نہ ہے تو بلند آواز دے نال نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کل ایمان نعرہ حیدری یا علی غنی سلامت رہو آنکھ رکھتا ہے تو دریا کی روانی پہ نہ جا آنکھ رکھتا ہے تو دریا کی روانی پہ نہ جا ہم نے کئی سمندروں کو چڑھ چڑھ کے اترتے دیکھا ہے امام حسین سلامت رکھے ایک قدم نظر اللہ نیاز حسین اپنی جگہ چھوڑ کے بے شک واپس چلے جائے سلام کر دا ملنگ سائیں تو باوی ناصر شاہ دا آج جانشین بن گیا تو اتھے گیا آنا تو کیوں پیشہ بیٹھا ہے آجاؤ نظر اللہ نیاز حسین آجاؤ جیڑے قدم ٹر کے آؤ صدقہ حسین بادشاہ دا اوہی قدم تو مولا رضا بادشاہ اپنے روزے تو بلاوے جیڑے نہیں گئے ہو کربلا دی زواری نصیب ہوئے سخی حسین انہ قدمانو کدا کوئی حرج نہ دے وے جیڑے قدم یا ماتم حسین چوٹ کے جامن یا مجلس حسین جامن تخلیق کائنات کا مصور حسین ہے توجہ ہے جناب تخلیق کائنات کا مصور حسین ہے اور ظلمت کے اندھیروں میں منور بولو یار ظلمت کے اندھیروں میں منور حسین ہے ارے تو کہتا ہے کہ یا حسین کہنا بدعت ہے ہم نہیں اللہ کہتا ہے اوئے نبیوں کی نبوت کا تصور حسین ہے بسم اللہ بہت بڑے عزادار کے بیٹے میاں اعظم تشریف لے صلوات سارے مل کے پڑھو باواز بلند بسم اللہ انہیں صلوات بلند آواز نال پڑھو مہربانی بھائی بڑی توجہ ہو گئے سامعین سارے اندر پروگرام میں نوکری شروع کریے پاک سیدہ دی عظمت تے بلند صلوات پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان اللیم للرجیم بسم اللہ للہ رب العالمین
الصلاة والسلام على سيد سيد الأنبياء والمرسلين بلند صلوات الذي يؤذن المسجد والمنبر ساقيه والكوثر قاتل امر مرحب والانتر امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام بلند صلوات ازار بالصوفين عطائن منهم ضربات علي في يوم الخندق افضل من عبادة سقلائن ووالد سبتائن الحسن والحسين عليه السلام بلند صلوات بسم الله گھبرائے تے بیٹھے کہ بلا بسم الله پڑھ کے رکھ کرتا ہے اب سدا بہت سونا ذکر ہے اس ذکر دا صدقہ پاک سیدہ تواڈے ساڈے گناہ معاف کرے اللہ باویں جڑے مقصد لے کے آئے زارا دلال پورے کر کے ٹوری بسم اللہ والے گھرانے کو گھرانے بسم اللہ کی بقا کے لیے جڑ سنیت تے آیا انہاں نوں روا دیے جنہاں دے جندرے لگے تے باطن کھلے بسم اللہ کی بقا کے لیے آدھی گھڑی آئی رنا میری نسل مک گئی آدھی گھڑی آئی چادر ہویا کفن دیوا یہ گھر بھی ہوا تباہ آب بسم اللہ والے گھرانے کو زندہ نشان
صدق جامعان بھائی صدق جامعان بسم اللہ علی بادشاہ دی دینو کوئی پتا شام کئی کوا دے سلامت رکھے زوال صاحب بڑی مدد دے بعد اس جاتے سوال کر دیں روندے کیوں کیوں نہ رویے شکر دوپہرا زمین تامے بانگو تپیو یا لے بیٹھا گری پنڈی آلیوں کوئی تیر ماردہ ہے کوئی نیدہ کوئی تلوار جائے کمینے کول کچھ نائی امو بکرے دبار کے زخمت پاوے آخر سکی بینہ کہنا دلڑ ٹاک دے دی کھڑی آئی اگل مار گیا دی امہ فضا لتھا تائی تائی اگل مار کیا دیئے زمین اچھیوں میں بیرادا سجدہ بیکا صدقے جاوان بھائی صدقے جاوان زمین میں زینبا اچھیوں میں بیرادا سجدہ بیکا کربلا دی زمین چبم بایا پنڈیا لیو زمین دیئے غریبا پترا مویا ہے بیراوا مویا ہے کیندی منہ غریب کربلا سجدے چو سرچایا ہے اکل مار کے آندھائے ہوئے کر جیوے میری بھینہ دھی پہی ہے ہوئے کر اجا شام بھون صدقے جاواں بھائی صدقے جاواں بی بی آدھی آئی اجازت دے میں جانی مادا بچھاما بسم اللہ رونیا کینال میاں زم عباس آباد رو رونیا کینال ایک دعا منگو مولا اس بادشاہ نو بھی جیڑا پردہ غیبت چ بیٹھ رات روندا پیا ہے جیڑا زیارت نہ آئی فرمائیں دل نہیں بھلدا مینوں تیرا بجدے گھوڑے تلانا جیڑا رو رو کے آندا نہیں بھلنا دادی دی نے دے نال چادر رانی صدقے جاواں قداس امجد بھائی قداس میرا مولا باروہ کا تجریب لے حسین خان کعبے ساتھے فتح دا سیرہ سجا کے ہاتھ تلوار سدھ مادی قبر دے حسین جنت البقیہ مادا سلام کرسن اممہ میرا سلام بی بی اکسی مادی بچڑا آ گیا ہے اممہ میں آ گیا اممہ میں پرداؤں میرے کول تلوار اممہ حکم دے رسول دی دیرو کے اکسی مادی بچڑا اگر تلوار نہ لڑنا ہوئے آؤ میرا ہی کو عباس کافیا آئے میں صدقے جاواں تلوار نہ لڑنا ہوئے آؤ میرا ہی کو عباس کافیا اممہ حکم دے میرے نال فوجے میرے کول تلوار رسول دی دی رنیے امجد بھائی رو گیا دیئے مادی بچڑا ایک مادی اثرت ہے کیڑی اثرت پنڈیا لیو رسول دی دی راج رنیے اثرت سنیے بی بیا دی جے اسکری دا چاند
ست توڑ چڑھا دے رو رو کے آنی ایک بھیج کے محمل آئیو شام دے پاسے میں کو آلیا دھی صدقے صدقے واہ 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 بھائی واہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او ایک بھیج کے معمل آئیو شام دے پاسے میں کو آلیا دھی منگوا دے بسم اللہ اجر و کمل اللہ بی بی آنی سادا سا سروان تو اٹکن والا جل پر سے آن صدقے جاواں صدقے جاواں بھائی صدقے جاواں ہو گی میرے سجد مکان جی بسم اللہ عزاداراں کرام حسین محشر آواز قدرت و سی جبرائیل جی پالنے والا منا دکھ ارک نبی کو آنکھ اکھا بند کر ونیوں جو رسول دی دھی ہوں دی پئی منا دی ہوں دی ہوئی پنڈی آلے ہو جدا پاک رسول دے کولا سی اللہ دا نبی اندے پاسے بے کیا کسی اللہ میں بھی اکھا بند کر آ میرا محبوب گو تیری دھی ہے اللہ پیمت دھیاں دے پردے تا نہیں ہوں دے آواز قدرت اسی میرا بیب جیڑی حالت جتو چھوڑا ہے اس حالت جتو زہر آن دی نہیں پہی اور او حالت نہیں اکھا بند کر لو آسین آشدہ پاوہ پکڑ کے آکسی اللہ میری آدھیاں دا کیڑا قصور اللہ میرے پتر دا کیڑا قصور آئی آواز قدرت اسی میری کنیز کوئی گواہی اللہ کی تو گواہ گولا کوئی شام کوئی کوفہ کوئی کربلا آواز قدرت اسی میری کنیر میں نے یاد آو جڑے پردے دے اندرو کھڑے گواہ دے آدین اے آدین گواہ پیش کر سن سو آواز قدرت اسی لو آباؤ جلدی کرو نال سردار اورا مریم آسیہ حوا ونیو شام ون کے میری کنیز دیدی کو آکھو ماں پیسڑے دیئے اے بی بی آسن دخول دے بعد سلام کرسن اکسن بی بی اج ماں دربار یاد کی تی کلیان ہے نئی سارے سجنان ہے نور دی ہماری آئی ہے سارچا میں رونی تے میرے پاسے ویکھی نور دی ہماری دنام آیا ہے بطول دی غیور دی رج رونی ہے رو کے آن دیئے واپس وال ونیوں کیوں بی بی میرے نال نہ آسیں بی بی آن دی آسا ضرور لیکن انج نہیں کی میں بی بی آن دی اے مریم وال یہ محشر کو تے میرا دیوے ون جسلامے رو رو کے آدھیے میرا دل آدھائے آج اومے آم آجی میں تور کے گئی آمیں شام بابا صدقے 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 بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ او میرا دل آدھائے آج اومے آم آجی میں تور کے گئی ہم شام شام سنی گال بی بی آدھی دربار سج بازار لگے تے ہوئے ہوئے بل وعامے او بے دین شرابی آئیو پچھ دا ہوئے دسو زینب کہنا صدقے جاواں بھائی صدقے جاواں صدقے جاواں بے دین شرابی
پوچھدا ہووے دسو زینب کہنا محمد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بلن سلوات تھوڑا جا ٹائم پڑھنا ختم ایک قصہ میرا نوکری دا پورا پانچ یا سات منٹ دی میری نوکری ذکر حسین بادشاہ کرنا چاہنا ہے پروگرام جناب دا سارے مل کے بسم اللہ سارے مل کے صلوات پڑھو تو میں قصیدہ جناب نو شان حسین سنا رہا ہوں پروگرام ہے سارے دا جلدی جلدی نال پنج ویسے گل لے آ کہ جتنا میں ایتھے بیٹھا میں صبح 10 بجے دا آیا میرا حق بندا اج میں جی حق بندا میں ڈیڑھ گھنٹہ پڑھا لیکن میں وعدہ کیتا ہے 3 تو 35 منٹ وہی پڑھنا ہے صلوات سارے مل کے پڑھو قصیدہ جناب عظمت حسین علیہ السلام حسین کس عظمت دا مالک ہے سانسوں کی ڈور چلتی ہے صدقے حسین کے سانسوں کی ڈور چلتی ہے صدقے حسین کے بابا تقدیر بھی بدلتی ہے صدقے حسین کے اوئے کھا کھا کے مجلسوں میں لنگر شبیر کا اوئے مخلوق کتنی پلتی ہے صدقے حسین کے سارے بولو حیدری جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا جس نے در حسین ساؤنڈ والا بھی چھٹی دے گیا ہویا ہے جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا سچو لالی حسانی پڑا جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا خالق نے اس کا سر کبھی اونچا نہیں کیا بہت مہربانی بادشاہ سلامت رکھے شیر سناواں جلدی دے جلدی دے بہو تو بہو ڈھیر جلدی دے نال تشریح نہیں کرنے کیویں بھائی جس نے جھکایا سر میرے ابن رسول پر جس نے جھکایا سر رسول پر جس نے جھکایا سر ابن رسول پر اللہ نے اسے رسوا نہیں کیا بہت مہربانی مہربانی بول پیو شیر جلدی دے نال جلدی سناواں کیویں بھائی کھاتا رہے گا ٹھوکر اب زندگی تمام کھاتا رہے گا ٹھوکر اب زندگی تمام کھاتا رہے گا ٹھوکر اب زندگی تمام سلوات پڑھو آل محمد کی ذات تے
رونا لیا سی اچ پیران سجاد میں تا بچڑا تینو باوی سالن دا جوان چھڑے آئے ضعیف کیوں ہو گیا ہے سید رو گیا دا بابا کربلا کو سونیا سوکائی بھوکیاں دے رلے کدی اس بازار کدی اس بازار رونا لیا پیو پتر دے گلا مکیاں نام جا زندان آیا ہے سیدہ دے اممہ میری بیڑ کے دے بی بی آدھی ہونے تو میں سمائیے سیدہ دے بیڑ کو جگا بابا ملن آئے بابے دا نام آیا ہے جیوے جے اتنا سرانا بنا کے ستی ہوئی آئی تڑپ کے اٹھی آجے بسم اللہ کرا او میں اجڑی دا بابا روانا لے او معصومہ زمین تے لیٹ گئی پنڈی بٹیاں لے لیٹ کے بابے دا سر سینے تے رکھیا سا لوگ کہہ دیے بابا اے تا اللہ دی مرضی ہے بابا تیری رگا وچ رات جاری میرے کان ڈب دے بابا وے کدی بڈڑی ہو گئی ہے بابا جڑے عید دے پوائے نزال ملا لے اجے تریا وے ناس کیتا جے روح پرواز کر گیا ہے ہمت دی قسم اے سجاد مولا جھکدا جھکدا بھین دی پیشانی چومے سا رو کے آتا ہے چوم ہاتھ ملوٹے بھین دے آوے دا تے بیٹھا بند ویر سن دے کھولے منہ رکھ کے بہن دے منہ تے عابد رو آکھے ہولے سچے جاوا سچے جاوا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او نا شام دال وہ بابے کو دے وے رکھے ویر غریب دے اولے رو رو کے آتا ایو میلا چولا منظور کری نیوی کفن غریب اکلا مار گیا نا میری باپ کو شکایت نہ کرے اکلا مار گیا نا میں شام نہ کہہ دی